السلام علیکم. سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ان تمام لوگوں کا جنہوں نے میری پچھلی ویڈیو کو لائک کیا. آئی ایم سو تھینکفل ٹو آل آف یو. کچھ دن پہلے آئی واز جسٹ سرچنگ کہ مجھے کون کون سے ٹاپکس چاہیے اپنی ویڈیوز کے لیے, اینڈ ناؤ آئی ہیو پلیتھورا آف ٹاپکس. ابھی میرے پاس اتنے ٹاپکس ہیں کہ میں شاید اگلے پورے ایک مہینے تک ویڈیو بنا سکتا ہوں. سو تھینک یو اگین اینڈ تھینک یو ویری مچ. ناؤ کمنگ ٹو ٹوڈیز ویڈیو, ہاؤ ونڈرفل اٹ وڈ بی کہ اگر آپ اپنے آئی فون پر دو سمز استعمال کر سکیں. ایپل از آلویز اے اسٹیپ بیہائنڈ ان ایوری تھنگ, اور اس میں آپ کا ڈبل سم کا استعمال بھی شامل ہے. لیکن ایز وی آل نو کہ ایپل ہمیشہ تھوڑی دیر سے ضرور آتا ہے, لیکن اٹ از فیمس فار ڈوئنگ دا تھنگز دا رائٹ وے, اینڈ آئی بلیو کہ دس ٹائم اگین دا ایپل ہیز جسٹ نیلڈ اٹ. سو وی آل نو دیٹ ایپل جو ہے انوویشنز تو آج کل اتنی زیادہ نہیں کر رہا, لیکن وٹ ایور تھنگز دیٹ ایپل ڈز اٹ یوزلی ڈز بیٹر دین دی اینڈرائڈ. اینڈ ان مائی ویو اینڈ ان مائی بلیف وٹ دے ہیو ڈن ود ایپل آئی فون 10 اور اس کے ڈفرنٹ سبلنگ کے ساتھ, دیٹ از ایکچولی بیٹر دین دی اینڈرائڈ. اینڈرائڈ میں یوزلی آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ کے پاس دو سمز ہوتی ہیں, دو سم سلاٹس ہوتی ہیں, آپ دونوں سم سلاٹس کے اندر دو فزیکل سم ڈالتے ہیں, اینڈ دیٹس اٹ. بٹ ود ایپل دے ہیو انٹروڈیوس دا ای سم. ای سم الیکٹرانک سم نہیں ہوتی, اس کو کہا الیکٹرانک سم جاتا ہے. اٹ از بیسکلی امبیڈڈ سم. امبیڈڈ سم ایپل نے متعارف کرائی ہے اپنے تمام کے تمام نئے فونس میں. اس کے علاوہ اینڈرائڈ میں گوگل اور ایک دو اور مینوفیکچررز یہ چیز پہلے سے انٹروڈیوس کرا چکے ہیں. ای سم کی ٹیکنالوجی آپ کے لیپ ٹاپس کے اندر بھی موجود ہے, اینڈ اٹ از ریئلی ویری ہینڈی. وٹ ہیپنز از کہ ای سم کی مدد سے آپ ڈفرنٹ کیریئرس کی ای سم اپنے موبائل کے اندر یا ڈیوائسز کے اندر اسٹور کر سکتے ہیں, اینڈ یو کین ایکٹیویٹ دم. آپ کی ایک ہیسل یہ ختم ہو جاتی ہے کہ آپ نے بہت ساری فزیکل سم رکھنی ہے اور اس کے بعد آپ نے بار بار سم چینج کرنی ہے. فزیکل سم آپ کی صرف ایک ہے, ایکسیپٹ فار دا چائنا مین لینڈ جہاں پہ انہوں نے فزیکل ڈبل سم والے آئی فون متعارف کرائے ہیں. باقی ہر جگہ پہ دیر از ون فزیکل سم اینڈ دیر از ون امبیڈڈ سم. اب اس امبیڈڈ سم کے اندر پازیٹیو تھنگ از کہ یو کین اسٹور ایز مینی سمز ایز یو وانٹ. جتنی سمز آپ کو چاہیے آپ اسٹور کر سکتے ہیں, آپ ان میں سے کوئی بھی سم ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں. یو ڈونٹ ہیو ٹو کیپ اے پلیتھورا آف سمز اینڈ یو ڈونٹ ہیو ٹو کیپ آن چینجنگ دم. اور آپ جس سم کو چاہیں ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں. آپ کی ایک فزیکل سم ایکٹیویٹ رہے گی, ایک آپ کی ای سم ایکٹیویٹ رہے گی. آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ پاکستان ان چند ایک ممالک میں سے ہے جہاں پہ ای سم اویلیبل ہے, اور اس ای سم کو آپ اپنے موبائل میں یوز بھی کر سکتے ہیں. مسئلہ صرف ایک ہے کہ ای سم آپ کے تمام کے تمام نیٹ ورکس نہیں دیتے. فی الحال یہ صرف وارد یا جائز کے نیٹورک پر اویلیبل ہے. امید ہے کہ باقی نیٹ ورکس پر بھی جلد ہی اویلیبل ہو جائے گی. سو ونس یو گو فار این ای سم, جب آپ ای سم کے لیے جاتے ہیں تو آپ کو اس طرح کی ایک ای سم آپ کے حوالے کر دی جاتی ہے. اب یہ جو ای سم ہے اس میں بیسکلی دا امپورٹنٹ تھنگ از دس کیو آر کوڈ جو کہ اس پرنٹ پر آپ کے پاس موجود ہے. اب آپ نے اس کو ایکٹیویٹ کیسے کرنا ہے؟ اس کو آپ نے ایکٹیویٹ اس طریقے سے کرنا ہے کہ آپ نے اپنے جانا ہے آئی فون کی سیٹنگس میں. سیٹنگس میں جانے کے بعد آپ نے جانا ہے موبائل ڈیٹا میں. موبائل ڈیٹا میں جب آپ جائیں گے تو آپ نے ایڈ ڈیٹا پلان کو کلک کرنا ہے, اور کیو آر کوڈ کو اسکین کرنے کے لیے آپ نے اپنے کیو آر کوڈ کو بالکل کیمرے کے نیچے رکھنا ہے. یہ خود بخود اس کو اسکین کرے گا. آپ کے پاس آ جائے گا لکھا ہوا ایڈ ڈیٹا پلان, اے ڈیٹا پلان فرام جیز از ریڈی ٹو بی ایڈڈ ٹو دی آئی فون, اور یو جسٹ ہیو ٹو پریس ایڈ ڈیٹا پلان. اس کے بعد آپ نے جو بھی اس کو لیبل دینا آپ وہ لیبل دے دیں. آئی وڈ رادر گیو اٹ لیبل آف سیکنڈری. سیکنڈری لکس گڈ. اینڈ جسٹ پریس کنٹینیو, اور یوز پرائمری ایز یور ڈیفالٹ لائن, اینڈ یور ڈیٹا پلان از ریڈی. اور جب آپ کے پاس سیکنڈ ڈیٹا پلان جو ہے ایکٹیویٹ ہو جائے گا, یعنی کہ ای سم ایکٹیویٹ ہو جائے گی, آپ سوائپ ڈاؤن کریں گے تو آپ کے پاس دو نیٹ ورکس لکھے ہوئے آ رہے ہوں گے. پی از فار پرائمری, ایس از فار سیکنڈری. آپ چاہے تو اس کو کوئی اور نام بھی دے سکتے ہیں. آپ اس میں مزید بھی ڈیٹا پلانز یا مزید ای سمس بھی ایڈ کر سکتے ہیں. آپ ٹیلی نور کی ایڈ کر سکتے ہیں, یو فون کی, وارد کی, زونگ کی, جس جس کی بھی اویلیبل ہے, جس جس کی بھی سم آپ کے پاس ہے, آپ سب ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں. ایک وقت میں چلیں گی دو سم. آپ کی فزیکل سم جو آپ نے اس پہ انسرٹ کی ہوئی ہے وہ چلے گی, پلس آپ کی ای سم جو کہ آپ نے سلیکٹ کی ہوئی ہوگی وہ چلے گی. ون مور امپورٹنٹ تھنگ, ان دا اسٹارٹ آف دا ویڈیو آئی ٹولڈ کہ ایپل از نون فار میکنگ تھنگز ان اے بیٹر وے. سو وٹ دے ہیو ڈن از کہ آپ ڈفرنٹ کانٹیکٹس کے لیے ڈفرنٹ سم سلیکٹ کر سکتے ہیں, اور یو ڈونٹ ہیو ٹو جسٹ سیٹ اینڈ سلیکٹ ایوری ون. آپ جیسے جیسے کال کرتے رہیں گے ویسے ویسے آپ آہستہ آہستہ سلیکٹ کرتے رہیں. یور پروفائل ول کیپ آن بلڈنگ اینڈ یور آئی فون ول کیپ آن ریکگنائزنگ کہ آپ نے لاسٹ ٹائم جو ہے اس نمبر پہ کال اپنی کون سی سم سے کی تھی, اور نیکسٹ ٹائم آپ کی وہ کال اسی سم سے جائے گی. اس کے علاوہ اگر آپ ڈیٹا میں چلے جائیں, موبائل ڈیٹا میں,
मोबाइल डाटा में भी आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं कि प्राइमरी आपने यूज़ करना है या सेकेंडरी करना है. इट विल रिमेंबर इट एंड नेक्स्ट टाइम वेन एवर यू एक्सेस मोबाइल डाटा इट विल यूज द सेम लाइन. सेम गोज फॉर मैसेजेस. यू कैन जस्ट सेलेक्ट इट वंस एंड देन यू कैन बी रेस्ट अश्योर्ड कि नेक्स्ट टाइम इट विल कीप ऑन यूजिंग द सेम लाइन. ई सिम इज रियली द फ्यूचर. अब नेक्स्ट जो इन माई व्यू फोन्स आ रहे होंगे उनमें ई सिम ही यूज होगी. सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे लगी ना वो ये लगी कि आपको अपनी सारी की सारी सिम्स अपने साथ कैरी नहीं करनी पड़ेगी. सो दिस इज हाउ इट इज़ डन. एंड अगेन आई वुड से पाकिस्तान इज़ वन ऑफ दोज 12 कंट्रीज जहाँ पे ई सिम की फैसिलिटी मौजूद है. यूज़ करें, इंजॉय करें. टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. दिस इज़ ऑरेंज शॉर्ट्स. आई एम जाहिद निसार. अस्सलामुअलैकुम और अल्लाह हाफिज़.